بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بربه أحدا. ہر قسم کی تعریف حمد و ثناء اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دنیا میں پیدا کیا، ہماری زندگی کی تمام تر ضروریات کو وہ ہم تک پہنچاتا ہے، کھلاتا ہے، پلاتا ہے، اپنی بے انتہا نعمتوں سے اس نے ہمیں نوازا ہے، ہماری ہدایت کے لیے آسمان سے اس نے کتاب کو نازل کیا اور اس کو سمجھانے کے لیے پیغمبر کی بعثت فرمائی. بہت پیارا ہے، بڑا رحیم ہے، بڑی عظمت والا ہے، اس کی جتنی تعریف کریں کم ہے. اگر دنیا کا سارا پانی سیاہی میں تبدیل ہو جائے اور ہم اللہ کی تعریف لکھنی شروع کر دیں، سیاہی ختم ہو جائے گی، تعریف باقی رہے گی. سبحان اللہ ما عظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو پیارے نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جن پر ایک مرتبہ درود بھیجنے والے کو اللہ عز و جل 10 رحمتوں سے نوازتا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. معزز حاضرين وسامعين، میں نے آپ کے روبرو قرآن مجید کی مشہور سورہ سورہ کہف کی آخری مشہور آیت پڑھی. آئیے اس آیت کے بارے میں کچھ ضروری باتیں ہیں آپ کی خدمت میں پیش کروں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا: فمن کان یرجو لقاء ربہ، جس انسان کو اپنے رب سے ملاقات کی امید ہو، فلیعمل عملا صالحا، تو وہ نیک اچھا عمل کر لے. ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. ایمان لانا سب سے بڑی نیکی ہے، دنیا میں سب سے بڑی نیکی ایمان ہے، اور ایمان کے 6 ارکان ہیں: اللہ پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، یوم آخرت پر، تقدیر کے خیر و شر پر ایمان. ان 6 ارکان میں سے آخرت پر ایمان، اس میں کئی چیزیں شامل ہیں، تو آخرت پر ایمان ہی میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ انسان سے حساب لے گا، اس پر بھی ایمان. ہر بندے سے اللہ عز و جل اس کی زندگی کا حساب لے گا.
اگر اس نے اچھا کیا تو اچھا بدلہ ملے گا، برا کیا تو برا بدلہ ملے گا۔ اور یہ یقینی معاملہ ہے، نصوص قرآن مجید کی اس پر دلالت کرتے ہیں، اور یہ الایمان بالیوم الآخر میں شامل ہے۔ ہم سب اللہ کے پاس لوٹ کر جانے والے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ کے بندے ہیں، اور و انا الیہ راجعون، اور ہم سب اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ یہ زندگی ختم ہوگی، موت کے بعد اللہ کی طرف جانا ہوگا، اور اللہ تعالی ہم سب کا حساب لے گا۔ حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، ما من احد الا سیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان، تم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس سے اللہ کلام نہ کرے، اللہ بات نہ کرے، اور اللہ کے اور بندے کے درمیان کوئی ترجمہ کرنے والا، ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا، ہر بندے سے اللہ بات کرے گا۔ اور اللہ کا کلام یہ اس کی صفت ہے جس کو ہم مانتے ہیں۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے بھی کلام کیا۔ بہرحال، تو اللہ تعالیٰ بندے سے بات کرے گا، پھر اس کا اعتراف کروائے گا جو دنیا میں اس نے کیا، وہاں دیکھے گا بندہ جو دنیا میں اس نے عمل کیا، جو کچھ اس نے دنیا میں کیا وہ سب وہاں اس کو نظر آئے گا۔ عبادت کے انواع و اقسام ہیں، عبادت کی مختلف قسمیں ہیں، انواع و اقسام۔ جیسے ابھی ہم نے فجر پڑھی، نماز صلاح ایک عبادت ہے۔ رجب کا مہینہ چل رہا ہے، اگلا مہینہ شعبان کا ہے، اس کے بعد رمضان کا ہے، تو رمضان کے روزے یہ بھی ایک قسم کی عبادت ہے۔ بعض لوگ ایک دعا پڑھتے ہیں اور واٹس اپ وغیرہ میں نشر کی جاتی ہے کہ اللہم بارک لنا فی رجب، کیا ہے وہ، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ یہ دعا کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ اللہ ہمارے رجب اور شعبان کے مہینے میں برکت دے اور رمضان ہم کو پانے والا بنا دے، یہ دعا ثابت نہیں ہے، لیکن معلوم ہے کہ رمضان آ رہا ہے، تو رمضان کے روزے ایک قسم کی عبادت ہے، بیت اللہ کا حج ایک قسم کی عبادت ہے، عمرہ ایک عبادت ہے، دعا کرنا ایک عبادت ہے۔ اسی طریقے سے ایک عبادت ہے رجا، امید کرنا اللہ کی ذات سے۔ اس آیت میں اللہ نے فرمایا، فمن کان یرجو، جس کو امید ہو اپنے رب سے ملاقات کی۔ امید بذات خود ایک قسم کی عبادت ہے، اور اس عبادت کی بڑی اہمیت ہے۔ بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ عبادت جو ہم کرتے ہیں، جتنی عبادتیں ہم کرتے ہیں، اس کے تین ارکان ہیں تقریباً۔ علامہ، اگر میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں، تو علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ عبادت کے تین ارکان ہیں، محبت، امید اور ڈر۔ نماز، روزہ، زکاۃ، قربانی، جتنی عبادتیں کی جاتی ہیں، یہ تین چیزیں اس میں ہوں، محبت بھی ہو، نفرت سے نہ کریں عبادت ہم، امید بھی ہو اس عبادت کے قبول ہونے کی، اس عبادت کے اجر کو پانے کی، خوف ڈر بھی ہو کہیں ضائع نہ ہو جائے یہ عبادت۔ تو محبت، امید، ڈر، یہ تین چیزیں عبادتوں کے ارکان ہیں۔ اگر انسان صرف محبت سے اللہ کی عبادت کرے، نہ امید ہو نہ ڈر ہو، تو یہ غلط ہے، یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ نہیں ہے، یہ صوفیوں کا طریقہ ہے۔ اور اگر انسان صرف امید سے عبادت کرے، کسی قسم کا خوف اور ڈر نہ ہو عبادت کے ضائع ہونے یا عدم قبولیت کا، تو یہ مرجیہ کا منہج ہے، جو کہ ایک باطل فرقہ ہے۔ اور اگر انسان صرف خوف سے اللہ کی عبادت کرے، کسی قسم کی امید نہیں ہے، تو یہ خوارج کا منہج ہے،
یہ صحیح اہل السنہ والجماعہ کا منہج نہیں ہے. ہم اللہ کی عبادت محبت سے بھی کریں, امید بھی ہو ساتھ میں اور ڈر بھی ہو. امید کی بڑی اہمیت ہے. سلف صالحین رحمہم اللہ بیان فرماتے ہیں ایمان کے بارے میں, مشہور بات, الایمان بین الخوف والرجاء, الایمان بین الخوف والرجاء, ایمان ڈر اور امید کے درمیان کا نام ہے. ایمان ڈر اور امید, صرف ڈرنا ایمان نہیں ہے, یعنی ایسا ڈر کہ امید ختم ہو گئی, سمجھ رہے نا, اتنا ڈر رہا ہے انسان کہ وہ نا امید ہو گیا ہے اللہ کی ذات سے, یہ ایمان نہیں ہے. اور اس کے برعکس, اس کے اپوزٹ, اتنی امید کہ ڈر ختم ہو گیا ہے, ڈر نہیں ہے اس کو, ڈرتا نہیں, یہ بھی غلط ہے. تو پھر ڈر بھی ہو امید بھی ہو. اور بڑی پیاری مثال سلف دیتے ہیں کہ یہ جو امید اور ڈر ہے جو عبادت ایمان کے, ایمان میں ہونا چاہیے, یا یہ دو چیزیں ہوتی ہیں ایمان میں, یہ ہونا بھی چاہیے, یہ پرندے کے دو پروں کی طرح ہے. پرندہ اڑتا ہے نا تو دو پروں کے ساتھ اڑتا ہے, دو پر, تو ویسے ہی یہ ایمان کے دو چیزیں, امید بھی ڈر بھی. اور ہوتا کیا ہے, ہونا چاہیے کہ زندگی میں کبھی, اچھا یہ دونوں چیزیں رہیں گی ایمان کے ساتھ, تو ایمان ہے نا تو امید بھی ہے ڈر بھی ہے, کبھی ایمان کا پہلو غالب رہے گا, کبھی ڈر کا پہلو غالب رہے گا, کب ایمان غالب ہو اور کب ڈر غالب ہو, دونوں ہیں لیکن غلبہ کسی کا. جب انسان نیکیاں کرتا ہے, بھلے اچھے کام کرتا ہے, تو ڈر کا پہلو غالب ہونا چاہیے وہاں پر تقریباً, ہاں. اور جب انسان گناہ کر لے, غلطیاں ہو جائے, تو امید کا پہلو غالب ہونا چاہیے. عبادت ہو, نیکیاں ہو, تو ڈر کا پہلو غالب کیوں؟ اللہ یتقبل منہم, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ نیکیاں نہ قبول ہوں, ایک ڈر وہ غالب ہونا چاہیے. اور غلطی اور گناہ ہو جائے, اللہ کی نافرمانی کر ہو گئی, تو وہاں امید کا پہلو غالب ہونا چاہیے کہ میرا رب معاف کرے گا, مجھے بخشے گا. تو یہ جو ہے امید کی اہمیت ہے. اللہ نے فرمایا فمن کان یرجو لقاء ربی, جس کو ملاقات ہو اپنے رب, جس کو امید ہو اپنے رب سے ملاقات کی. اللہ اکبر. ملاقی کا لفظ قرآن میں اور ایک جگہ بھی آیا ہے, یا ایوہ الانسان, انشقاق, سورہ انشقاق میں, یا ایوہ الانسان انکا کادح الی ربک کدحا فملاقی. اے انسان, تو جد و جہد کر رہا ہے اپنے رب کی طرف جانے کی کوشش میں لگا ہوا ہے, فملاقی, تو اپنے رب سے ملاقات کرنے والا ہے. میرے بھائی ذرا سوچئے کیا ہے, فمن کان یرجو لقاء ربی, جس کو امید ہو رب سے ملاقات کی, اللہ سے ملنا ہے کل, اللہ اکبر, میں اور آپ جائیں گے. ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے حدیث سنائی, اللہ ہم سے کلام کرے گا, ہمارے اعمال ہمیں دکھائے گا, اعتراف کروائے گا, دیکھ بندے تو نے یہ نہیں کیا, دیکھ دیکھ دیکھ, سارے اعمال اس کے دکھائے گا اس کو اللہ تعالی, بندہ دیکھے گا, اعتراف کرے گا. تو سوچیں کہ کیا عقیدہ, کیا عمل لے کر ہم اللہ کے پاس جائیں, اللہ سے ملنا ہے کل, ملاقات ہے اس سے, لقاء برحق ہے, تو کیا حال ہوگا ہمارا, ہم کیا لے کر جائیں کہ وہ راضی ہو, وہ خوش ہو اور وہ ہمیں جنت دے. انسان سوچے, سب کو جانا ہے نا, دنیا میں انسان زندگی گزارتا ہے, مختلف قسم کی زندگی, کوئی نیکیوں میں ہے, کوئی برائیوں میں ہے, کوئی اللہ کے قریب ہے, کوئی اللہ سے دور ہے, کسی کا عقیدہ صحیح ہے تو کسی کا عقیدہ خراب, کسی کا منحج صحیح, منحج خراب, عجیب و غریب طور طریقے کی زندگی گزارتا ہے انسان دنیا میں. زندگی ایسی گزاری جائے جو رب کو پسند ہو, کہ یہ زندگی میں ایسے کام اعمال انجام دیں کہ مرنے کے بعد ہم جب ملیں اللہ سے تو ہم خوش ہوں,
وہ ہم کو خوش کر دے. کب کرے گا وہ خوش؟ جب ہم نے اس کو خوش کیا دنیا میں. اسی لیے کیا کہا گیا دیکھیں, من فمن کان یرجو لقاء ربی, ملاقات کی امید ہو, مطلب اللہ سے ملنا ہے, اللہ کے یہاں اجر کی امید ہے, آپ کو امید ہے کہ اللہ آپ کو اجر دے گا, آپ یہ چاہتے ہیں نیکیاں ملے, اجر ملے, نیکیوں کا بدلہ ملے, اجر ملے, ثواب ملے, جنت ملے, تو پھر دو کام کرنے پڑیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں اللہ راضی ہو, خوش ہو, اجر و ثواب سے نوازے, تو دو کام آپ کو کرنے ہوں گے. کیا؟ فلیعمل عملا صالحا, پہلا کام نیک عمل. کس کو کہتے ہیں نیک عمل؟ مجھ کو جو اچھا لگے. دیکھیں صالح کو اردو میں, صالح کا اردو ترجمہ کیا ہے؟ اچھا. عمل صالح یعنی اچھا عمل, اچھا عمل. تو یہ اچھا کس کی نظر میں؟ بعض چیزوں کو انسان اچھا سمجھتا ہے لیکن وہ اللہ کی نظر میں اچھی نہیں ہوتی ہیں. بعض چیزوں کو کافی لوگ اچھے, کافی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت اچھا عمل ہے, صالح. کیا یہ صالح؟ کیا وہ عند اللہ صالح ہیں؟ تو مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کی نظر, لوگوں کی نظر میں وہ عمل اچھا ہے تو وہ صالح ہو جائے گا, وہ اس کیٹیگری میں آ جائے گا, عمل صالح ہو رہا ہے بھائی, یہ نیکی ہے, یہ اس پر بدلہ ملے گا, اس سے اجر ملے گا, ایسا نہیں. اللہ کی نظر میں وہ صالح ہو, اللہ کی نظر میں وہ صالح ہو. اور آپ جانتے ہیں اللہ کی نظر میں کون سا عمل صالح ہے؟ جو پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو. ہر وہ عمل جس میں اتباع سنت ہے وہ اللہ کی نظر میں صالح ہے. اگر اتباع نہیں ہے, سنت کا طریقہ نہیں ہے, بدعت ہے, تو پھر وہ عمل صالح نہیں ہو سکتا ہے, وہ اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے لوگوں کو اچھا لگ رہا ہے لیکن اچھا نہیں ہے, کیونکہ وہ سنت کے مطابق نہیں ہے. تو عمل صالح, یا قرآن میں کئی جگہ لفظ آیا ہے نا عمل صالح, یہاں ابھی سورہ کا ہم پڑھ رہے ہیں, فلیعمل عملا صالحا, آمنوا وعملوا الصالحات, آج بھی پڑھ رہے تھے نا امام صاحب ہمارے, اللہ جزائے خیر, اس میں بھی صالحات کا لفظ آیا ہے, اچھے کام. اچھے کام تو کیا ہیں؟ اچھے کام شریعت کی روح سے اچھے ہوں, سنت کی مطابقت اس میں ہو. سنت کی مطابق نہ ہو تو وہ بدعت ہے, اور کوئی بھی عمل بدعت ہونے کے لیے تین چیزیں چاہیے, فائدے کی بات یاد رکھیے. کوئی بھی عمل صالح ہونے کے لیے کیا چاہیے؟ سنت کی مطابقت. نیند تو نہیں آ رہی نا, تھوڑے باقی ہیں. عمل صالح ہونے کے لیے کیا ہے؟ سنت کے مطابق. مثال کے طور پر ابھی آپ فرض نماز کے بعد بیٹھے, مثال چلیے صالح عمل کی, آپ نے تسبیحات پڑھی, سبحان اللہ 33 مرتبہ, الحمدللہ اللہ اکبر 34 یا 33 پڑھ کر وہ لا الہ الا اللہ, کیا یہ عمل صالح ہے؟ بولیے بھائی جی. کیوں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا پڑھتے تھے. چلیے ایک آدمی بیٹھ کر سوچا کہ چلو آج اتوار ہے, چھٹی کا دن ہے, میں تھوڑا بڑھا دیتا ہوں سبحان اللہ کو اور الحمدللہ کو اور اللہ اکبر کو. وہ 50 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ رہا ہے, 33 پڑھنا ہے نا, 50 مرتبہ سبحان اللہ, 50 مرتبہ الحمدللہ, 51 مرتبہ اللہ اکبر, 101 مرتبہ یہ تین تسبیحات کر رہا ہے. کیا یہ عمل صالح ہے؟ کیوں؟ ارے بھائی سبحان اللہ پڑھا, الحمدللہ پڑھا, اللہ اکبر پڑھا, یاد رکھیے یہ عمل صالح نہیں ہے. کیوں؟ پھر کیا ہے یہ عمل؟ بدعت ہے. کوئی بھی عمل بدعت ہونے کے لیے تین چیزیں چیک کرنا, اس میں 1+1+1=2, ایک زائد ایک کتنے ہوتے ہیں؟ تین. ایسے ہی کوئی بھی کام ہو رہا ہے, اگر وہ تین چیزیں اس میں نظر آ رہی ہیں تو وہ کیا ہے؟ بولیے بدعت. کیا ہیں وہ تین چیزیں؟ نمبر ایک نیا کام, نمبر دو دین کا کام, نمبر تین دلیل نہ ہو. کون بولیں گے تین چیزیں؟ بولی تین چیزیں ابھی جو میں بتایا, نیا کام, دین کا کام, دلیل نہ ہو. ہر وہ چیز جو نہیں ہے, ایک
اور دین کی ہے تو اور دلیل نہیں. اچھا تینوں کو چھوٹا تو مختصر سمجھتے ہیں. یہ نیا مطلب کیا 2000 کے بعد ہو 20 مطلب 90s میں نہیں تھا 20s میں آیا ایسا 21ویں صدی کا عمل ہے ایسا نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو عمل کیا جا رہا وہ سارے نئے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جو عمل ہوا وہ نیا نہیں ہے. ابھی امام صاحب ہمارے فجر کی دو رکعت پڑھائے, ہم ان کے پیچھے دو رکعت پڑھی ہے. نیا عمل ہے پرانا عمل ہے کیسا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے دو رکعت فجر. جی فجر سے پہلے دو رکعت سنت پڑھنا چاہے گھر میں پڑھیں یا مسجد میں پڑھیں فجر سے پہلے, یہ نیا عمل ہے یا پرانا عمل ہے؟ اونٹ کی قربانی جلدی بولیے, گھوڑے کی قربانی گھوڑے کی قربانی. ہاں بشیر بھائی نیا عمل ہے پرانا عمل ہے؟ نیا عمل ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے. عورت کا مسجد میں اعتکاف کرنا رمضان آ رہا ہے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں. عورت مسجد میں عورت گھر میں ایک کمرے میں کونے میں بیٹھ کر اعتکاف کر رہی ہے, نیا عمل پرانا عمل؟ ایسے نئے عمل ہیں. تو نہیں سمجھ میں آ گیا. چلیے دین کا مطلب عمل دنیا کا بھی ہوتا ہے کیا؟ بعض لوگ بولتے ہیں دنیا ونیا کا کوئی بھی عمل نہیں ہے سارے کام دین کے ہی ہیں. ارے ایسے کیسے بھائی, سارے کام دین کے ہیں. فون استعمال کرنا کیا ہے؟ دین کا کام ہے. یہ گاڑی چلانا دین کا کام. بولی دیکھیے امور دو قسم کے ہوتے ہیں کام, دینی دنیاوی. کچھ کام دینی ہوتے ہیں جیسے نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, تلاوت کرنا, ذکر کرنا, یہ سب دین کے کام ہیں. کچھ کام دنیا کے ہوتے ہیں اس کو دنیاوی امور کہتے ہیں. امور الدنیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرمایا تمہارے دنیا کے معاملات کو تم زیادہ جانتے ہو. انتم عالم نہیں ہے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ کھجور کا وہ تعبیر النخل کا جو واقعہ تھا نا, وہ کھجور کو وہ کرتے تھے جب مدینہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس حدیث میں؟ انتم عالم بی اموری دنیاکم, تم اپنے دنیا کے کاموں کو مجھ سے زیادہ جانتے ہو. یہ دنیا کا کام ہے بھائی, یہ ایک ٹیکنیک ہے, یہ ایک طریقہ ہے جس سے پیداوار زیادہ ہوتی ہے. تو امور دنیا ہے, کس نے کہا نہیں ہے؟ جیسے آج کل ہم مثال دیں گاڑی چلانا, فون استعمال کرنا, جہاز کا استعمال کرنا, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں دنیا کے, اس کو امور دنیا کہتے ہیں. نبی یہاں ہم بتا رہے ہیں کہ عمل صالح کون سا نہیں ہوگا جس میں بدعت ہو. نیک عمل وہ ہوگا جس میں سنت ہو, اور سنت کی مطابقت نہیں ہے, سنت کے خلاف ایک عمل ہوتا ہے وہ ہے بدعت. اور بدعت ہم سمجھ رہے ہیں یہاں ابھی کہ بدعت ہونے کے لیے تین چیزیں چاہیے, نمبر ایک نیا ہو, نمبر دو دین کا کام ہو. دنیا کا کام بدعت نہیں ہو سکتا, ہٹا دیجئے اس کو. دنیا کے کسی کام کو لا کر آپ کہیں یہ کام کیسے کر رہے ہیں آپ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیے کیا یہ کام, یہ بھی بدعت ہے بھائی. حج کیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ٹھیک ہے, ٹرین میں جا کے کنکریاں مارے کیا؟ ٹرین میں جا کے, اور بھائی ٹرین استعمال کرنا دنیا کا کام ہے, کنکری مارنا دین کا کام ہے. آپ ٹرین میں ٹرین سے جائیے, پیدل جائیے, ہیلی کاپٹر سے جائیے, گاڑی میں جائیے, ٹو ویلر میں جائیے, میں مثال دے رہا ہوں, یہ دنیا کے کام ہے. کنکری مارنا دین کا کام ہے, وہاں اتباع ہونی چاہیے. تو بدعت میں تین چیزیں ہوتی ہیں, نمبر ایک نیا کام, نمبر دو دین کا کام, نمبر تین دلیل نہ ہو. آپ کو پتا ہے دلیل نہ آیت ہے نہ حدیث ہے, ٹھیک ہے, دلیل نہیں ہے نہ اجماع ہے وغیرہ. یہ تین چیزیں اگر ہو کسی بھی عمل میں اٹ از کالڈ, اس کا نام بدعت. اس کی کیا دلیل ہے کہ یہ تین چیزیں ہوں تو بدعت ہوتی ہے؟ کوئی پوچھ سکتا ہے یہ کہاں سے لے کے آئے بھائی, نیا کام, دین کا کام؟ اس کی دلیل ایک حدیث ہے, ویسے کئی روایتیں ہیں, کئی حدیثوں کی روایت. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور حدیث بدعتوں کے متعلق, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, آپ نے بارہا سنا ہوگا, مشہور حدیث ہے بخاری مسلم کی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جس نے ہمارے اس دین میں کوئی نیا کام کیا جو اس میں سے نہیں ہے وہ مردود ہے, ناقابل قبول ہے. ہے نا حدیث؟ اب دیکھو تین چیزیں دیکھیے, خیر بورڈ ہو تو لکھنے سے اور زیادہ وہ ہوگا. کبھی رکھے ہیں دروس وغیرہ, اگر رکھنے ہیں تو میں تیار ہوں. اصول معرفت البدع,
بدعت کو پہچاننے کے اصول ہے ایک باقاعدہ وہ ہے. تو تین چیزیں دیکھیں. اب تینوں کی دلیل اس حدیث میں کیسے, نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا, من احدثا ہے نا حدیث, جس نے نیا کام کیا. بتایا نا ابھی ہم نے, ابھی پڑھا ہم نے کہ نیا کام, فی امرنا ہذا, ہمارے اس معاملے میں. کیا معاملہ, امر کیا مراد ہے, امر الدین یا امر الدنیا؟ دین. من احدثا نیا کام, فی امرنا ہذا, ہمارے اس دین میں, ہمارے اس معاملے میں, مطلب دینی چیزوں میں. ما لیس منہ, دلیل نہ ہو. آگئی نا بھی بات, من احدثا, احداث نیا کام, فی امرنا ہذا دین کا کام, ما لیس منہ دلیل نہ ہو فہو رد, وہ رد کر دیا جاتا ہے کیونکہ یہ بدعت ہے, اللہ تعالیٰ بدعت کو قبول نہیں کرتا ہے اور اس کا بدلہ نہیں ملے گا. بدلہ چاہیے, فلیعمل عملا, آ جائیے پھر سورہ کہف, فلیعمل فمن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالح, اچھا عمل کرو سنت کے مطابق, اور اچھا عمل یہ اللہ کی توفیق ہے, نیکی اللہ کی توفیق سے ہوتی ہے, خوب کرو نیکی. لوگوں کو معلوم ہے, دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, کون نہیں جانتا آج بتائیے کہ جنت کو پانے کے لیے اچھا عمل کرنا چاہیے, کسی کو نہیں معلوم ہے آج باہر پوری جتنی مسلمان ہیں دنیا میں, آج ان سے پوچھیے, ہاں بھائی جنت میں جانے کے لیے اچھا کام کرنا برا کام کرنا, برے کام سے کیسا ملتی جنت, اچھا کام کرنا, کر رہے سب, سوال کیوں نہیں کر رہے پھر؟ جب اچھا یقین ہے آپ کو کہ نیکیوں سے جنت ملتی ہے, ہاں یقین ہے, قرآن بھرا پڑا ہے, فمن ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ, سب کو معلوم ہے بچوں, پڑھ لے تو قیامت کے دن جو ہے اعمال نامے تو لے جائیں گے, میزان ہوگا جس کے دو ترازو, ترازو جس کے دو پڑھ لے ہوں گے, ایک میں بولیے بھائی نیکیا, دوسرے میں نیکیا, اگر زیادہ ہو تو بھاری ہو جائے یہ نیچے جنت میں, یہ اگر زیادہ ہو تو امن خفت, سب کو معلوم ہے, کر رہے پھر کیوں نہیں کر, جب ایک بات پکی معلوم ہے آپ کو تو کیوں, توفیق اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, اسی لیے ہمیشہ اللہ سے نیکیوں کی توفیق مانگیے, اللہ ہمیں نیکیوں کی توفیق دے. علم کا پھل عمل ہے, آپ کو معلوم ہے تو کر رہے کیا پھر آپ, جب معلوم ہے تو کیجیے, جب نیکیوں سے جنت ملتی آپ کو پتا ہے اللہ کے یہاں اجر عظیم ملے گا, تو فلیعمل, امید ہے نا ملاقات ہوگی اللہ سے, ملے گا اللہ بدلہ دے گا نیکیوں کا, برے کا بدلہ برا نیکیوں کا اچھا, ان کان خیرن فخیر و ان کان شرن فشر, آپ نے اچھا کام کیا تو اچھا بدلہ آپ کا ہے وہاں, آپ نے برے کام کیے تو وہاں برا بدلہ ملے گا, آپ کو کیا چاہیے, اچھا بدلہ یا برا بدلہ, آپ کو جنت چاہیے یا دوزخ چاہیے, تو پھر جنت کے لیے نیک عمل کیجیے, فلیعمل عملا صالحا, توفیق. ایک آدمی مسجد سے اٹھ کے چپل پہن کے سیدھا چلا گیا, مسجد میں آیا نماز پڑھا, اس کا اٹھ کے چپل پہن کے سیدھے گھر کو چلا گیا, ایک آدمی یہاں سے اٹھ کے جاتے جاتے راستے میں استغفر اللہ سبحان اللہ الحمد للہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتا گیا, فرق ہے نا دونوں میں, اس کو نیکی کیا ہے استغفر اللہ, کوئی بڑا کام ہے جس کے لیے بیٹھ کر محنت, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, مسجد سے باہر نکلنے کی ایک دعا پڑھ لیا, مسجد سے باہر نکلنے کی دعا ہے, ہے. اس کے بعد گھر میں گیا, گھر میں داخل ہونے کی دعا ہے, ہے. سبحان اللہ, سلام بھی کیا گھر والوں کو, سبحان اللہ توفیق دے گی, یہ آدمی سیدھا سیدھا چلو چلو لائٹ بند کرو نیند آ رہی, وہ نماز پڑھ کے آ گیا, میں درس بھی تھا وہ لمبا بھی ہو گیا, چلو نیند آ رہی سو جائیں گے, گیا سو گیا, یا چائے پیا, چائے لاؤ جلدی لاؤ چائے لاؤ, توفیق ہے بھائی, اللہ سے توفیق مانگے میں اور آپ, نیکیوں کی توفیق, نیکیوں کی توفیق, اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اس کو توفیق دیتا ہے, الموفق من یوفقہ اللہ, من وفقہ اللہ, موفق ہے وہ شخص جس کو اللہ پاک نے توفیق دی, بدنصیب ہے بڑا محروم ہے جو اللہ کی توفیق سے محروم ہے. نیکیوں کو اللہ سے مانگے, اللہ ہمیں نیک عمل کی توفیق دے, ہمارے گھر والوں کو نیک عمل کی توفیق دے. ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, صرف ایک کام نہیں ہے جس سے آپ کو اجر ملے گا, اللہ سے جب ملاقات ہوگی آپ کو اپنے اعمال کو شرک سے بچانا بھی پڑے گا, اپنے رب کی عبادت میں کسی کو مت ملائے, ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, کیوں نہیں ملانا اللہ کی عبادت میں, کیونکہ اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے, اللہ کا کوئی شریک نہیں, وحدہ لا شریک لہ, وہ وحدہ ہے, قل ہو اللہ احد, اللہ ایک ہے,
اس کا کوئی شریک نہیں ہے تو اللہ کی عبادت، جب اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے تو اللہ کی عبادت میں پھر کسی کو نہیں ملانا، مطلب خالص اللہ کی عبادت کرنا، اور یہ اخلاص، یہ توحید. تو یہاں توحید اور اتباع سنت، سمجھ میں آ رہا ہے؟ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، اتباع سنت، وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اخلاص توحید، اور لا الہ الا اللہ اخلاص، محمد الرسول اللہ اتباع سنت. یہ تو دو چیزیں ہیں نا ضروری، اسی پر تو ہماری دعوت ہے، یہی تو کرنا چاہیے. تو اللہ کی عبادت میں کسی کو نہیں ملانا. کیوں؟ اللہ ہرگز اپنے ساتھ کسی کو ملانے کو پسند نہیں کرتا ہے. اللہ نے فرمایا وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں اللہ کے لیے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو. شرک اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ، اللہ کے نبی وسلم، ما اعظم الذنب، سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ سب سے بڑا. تو پیارے رسول نے کیا فرمایا؟ الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا. شرک سے بچنا بہت ضروری ہے، کیونکہ شرک سے پھر اچھی امید نہیں رکھ سکتے آپ. شرک سے بربادی ہوتی ہے، شرک سے اعمال تباہ ہو جاتے ہیں، شرک سے نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں، شرک سے زمین کا امن شانتی ختم ہو جاتی ہے. اللہ نے فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. شرک سے بربادیاں ہوتی ہیں، شرک سے دوزخ کی آگ میں جائے گا اگر اس شرک پر انسان کی موت ہو جاتی ہے. شرک ایسا عمل ہے جو ناقابل معافی جرم ہے، اللہ نے اعلان کر دیا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ. تو یہ سب شرک کے نقصانات ہیں. بات ختم کروں میں، یہ جو دو چیزیں ہیں، کیا؟ نیک عمل اور اخلاص، سنت کے مطابق عمل کرنا جو نیک عمل کا مطلب ہے، اور خالص ایک اللہ کی بات کا، یہ اعمال کے قبول ہونے کی دو شرطیں ہیں، یاد رکھیے. ہر عمل، کوئی بھی عبادت، اللہ تعالیٰ اسی وقت قبول، اس وقت تک قبول نہیں کرے گا جب تک اس عمل میں، اس عبادت میں دو شرطیں. اس کو علماء کہتے ہیں شروط قبول العبادہ، عبادت کے قبول ہونے کی شرطیں. اگر آپ سے کوئی پوچھے ہاں بھائی بتائیے ذرا آپ عبادت قبول ہونے کی شرطیں کیا ہیں، تو آپ جواب دیجئے عبادت قبول ہونے کی دو شرطیں ہیں. نمبر ایک، کہ وہ عبادت خالص اللہ کے لیے ہو، شرک سے پاک ہو. نمبر دو، وہ عبادت سنت کے مطابق ہو، بدعتوں سے پاک ہو. دو شرطیں ہیں عبادت کے قبول ہونے کی، جس کی یہ دلیل ہے فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس آیت کو سمجھنے کی، اس آیت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرما. اللہ تعالیٰ توحید پر قائم رکھے، شرک سے محفوظ رکھے، اور نیک عمل سنت کے مطابق کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اسی پر ہماری زندگی ہو، اسی پر ہمارا خاتمہ ہو، اور اللہ تجھ سے جب ملاقات کرے تو ہم سے راضی ہو اور خوش ہو. آمین. وآخر دعوانا رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.